मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बयानात सुनने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह। क्या है? माँ बाप औलाद के सामने औलाद बने हुए हैं। बाप की तो वैल्यू ही ख़त्म हो गई है घरों में। वो कमाऊ पूत है, खानसामा, कमा कमा के खिलाएगा, चलेगी बस वो खिलाता रहे। तो बाप को बाप बनना, बोलो भाई, ज़रूरी। और माँ का भी माँ बनना ज़रूरी है। माएँ कहती हैं सुनते ही नहीं हमारी, मैं बोल बोल के थक गई, सुन नहीं रहे। भाई 2 थप्पड़ लगाओ, इसका बाप भी सुनेगा। जब थप्पड़ लगेंगे तो बच्चा तो क्या, बच्चे का बाप भी सुनेगा, वो भी डर जाएगा। मैंने देखा है जिन माँओं ने बचपन में बच्चों पे सख्ती की है वो बच्चे बड़े अच्छे निकलते हैं, अच्छे निकलते हैं। माएँ अगर बचपन में सख्ती कर लें उनके ऊपर, बच्चा बड़ा ग्रेट निकलता है। बचपन की मार जो माँ की होती है ना, उससे कभी भी बच्चा नहीं बिगड़ता, ये जहन में रखो। बाप अगर ज्यादा मारे तो बिगड़ने का खतरा होता है, माँ की मार से नहीं बिगड़ता। तो माँओं को चाहिए बचपन में तबीयत से बच्चों को धोती रहा करें। अलबत्ता माँओं को ये नहीं पता होता किस चीज़ पे मारना है, किस चीज़ पे नहीं मारना। ये बड़ा टेक्निकल पॉइंट। जिस चीज़ पे सख्ती नहीं करनी उस पे खाम खाम में उसको तबीयत से। अब बच्चे को नींद नहीं आ रही तो वो थोड़ी सोएगा। रात को 12 बजे बच्चे की धुनाई हो रही है, कम्बख्त सो जा मनूस, गला दबा दूंगी तेरा, ओ वो और चीख रहा है। उसकी नींद बोलो भाई और गायब हो रही है। तो वो भाई बच्चा तो अपनी मर्जी से सोता है, अपनी मर्जी से उठता है। इन चीज़ों पे सख्ती नहीं करनी। बच्चे बाज़ दफ़ा रात 2 बजे उठ के बैठ जाते हैं, बिल्कुल फ्रेश होकर शरारतें शुरू कर देते हैं। माँ उनको पटक पटक के लगा रही हैं, तो भाई वो नहीं सो सकता, वो खाम खाम में उस पर जुल्म हो रहा है। ये इसी तरह बच्चे को चीज़ें ठुसवाते हैं ज़बरदस्ती, खाओ, कह रहे नहीं खा रहा भाई, मेरे भूख ही नहीं है। खाओ, तेरा बाप भी खाएगा। जब ये मैंने पकाया है तो जब तेरा बाप भी यही खा रहा है, तो इन चीज़ों पे सख्ती ना करें। इसी तरह बच्चे की जब नींद पूरी नहीं होती, वो खाम खाम में ज़िद्दी बना हुआ होता है, ई टी पै लगा के रखी हुई होती है। तो वो नेचुरल है, जब वो नई नींद होगी उसकी पूरी, या बीमार होगा तो टी पै करेगा, वो टैं करेगा वो, तो बस रोने दे उसको, इतना कोई मसला नहीं है। हमारे यहाँ देखो बात से बात निकलती है, पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लूँ, बयान भी पर्चियों से ही शुरू हो जाता है आजकल। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, बात से बात निकलती है। देखो हमारी कौम का जो सबसे बड़ा अलमिया है ना, जो घरेलू फसादात हैं, मुल्की फसादात हैं, इनमें बर्दाश्त की कमी। मेरा जो ज़ाती तज्ज़िया है, हर आदमी चाहता है हर चीज़ बिल्कुल सेटिंग पे चलती रहे। हर आदमी क्या चाहता है? हर चीज़, मुल्क भी पूरा ठीक चले। इमरान खान ने आतिफ मियाँ को लाया क्यों? ये तो गलत हुआ, तो अब उसने हटा दिया, तो हटाने पे खुश नहीं हो रहे, लाया क्यों? अबे चलो गलती कर ली तो पूरा कर लिया ना, तलाफी कर ली, अब खुश हो जाओ भाई, चलो लाना गलत था तो अब क्या कर दिया, हटा दिया, तो मिठाई खिलाओ। नहीं, लाया क्यों था? भाई ऐसे ही खुलफाए राशिदीन के तर्ज पे अगर आप चाहोगे कि हुकूमत कायम हो तो ऐसा नहीं हो सकता। वो खुलफाए राशिदीन ही का काम था। लोग ये भी कहते हैं फिर ये क्यों कह रहे हैं कि मदीना जैसी रियासत, तो बस बात तो अच्छी करने दो ना भाई। मदीना जैसी की कोशिश होगी तो थोड़ा बहुत सेटिंग पे आ जाएगा। तो अगर वज़ीर आज़म ने ये कहा कि मदीना जैसी रियासत कायम करना चाहता हूँ, तो इसका अगर कोई मतलब ये समझता है कि हज़रत उमर का दौर हुकूमत आ जाएगा, तो वो खुद बहुत बड़ा बेवकूफ़ है। भाई नहीं आ सकता वो, तो बस अच्छी बात है कि मदीना जैसी का मतलब थोड़ा थोड़ा कुछ मदीना से मैचिंग हो जाएगी, कुछ करप्शन की कमी आ जाएगी, खात्मा ना भी हुआ, कुछ थोड़ा सा इंसाफ आ जाएगा। वो ये नहीं होगा कि एक ही घाट पे कुत्ते और जो है ना वो भेड़िया और जो है ना बकरी एक ही घाट पे पानी पिएंगे। तो पॉजिटिव सोच भी रखनी चाहिए। और दूसरी बात ये कि
کہ ہمارا جو بہت بڑا مسئلہ اس وقت چل رہا ہے, جو میرا تجزیہ ہے ملکی حالات پہ بھی اور گھریلو حالات پہ, دو ہی چیزیں ہیں نا, یا تو ملک یا گھر, تو دونوں میں جو بڑا مسئلہ چل رہا ہے وہ کیا ہے؟ عدم برداشت. اس سے سکون بھی خراب ہوتا ہے. برداشت کرنا سیکھو. کچھ چیزیں تو ایسی ہیں جو غلط ہوتی نہیں ہیں, وہ صحیح ہو رہی ہوتی ہیں, اس پہ بھی لوگوں کو غصہ آ رہا ہوتا ہے, حالانکہ وہ غلط سرے سے ہے ہی نہیں. مثلاً بچہ رات کو 2 بجے رو رہا ہے, کوئی پیٹ میں درد ہے یا نیند نہیں ہوئی, تو یہ غلط رو رہا ہے کیا؟ اس پہ بھی ماں کو غصہ آ رہا ہے, باپ کو غصہ آ رہا ہے, رو کیوں رہا ہے؟ او بھائی یہ تو غلط ہی نہیں ہو رہا, تو غلط چیز تو ہو جس پہ غصہ آئے. کیسے سمجھائیں یار؟ دیکھو غلط بات پہ غصہ آنا چاہیے نا, لیکن بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں تو غلط ہوتی نہیں ہیں, اس پہ بھی غصہ آ رہا ہے. اور بعض چیزیں غلط ہوتی ہیں مگر اتنی غلط نہیں ہوتی جتنا آپ کو غصہ آ رہا ہوتا ہے. ابھی ایک میاں بیوی کا جوڑا آیا عصر کے بعد, انہوں نے ٹائم لیا ہوا تھا, پھڈے بہت ہو رہے تھے ان کے, 50-55 کے لگ بھگ شوہر کی عمر, اسی طرح وائف بھی ان کی اسی ٹائپ کی. تو وہ میرے پاس وہاں بیٹھے, تو انہوں نے مجھ سے کہا, ان کی بیگم نے, وہ بیان سنتے ہیں میرا خیال ہے ناراض نہیں ہوں گے کیونکہ ان کا راز کسی کے سامنے فاش نہیں ہو رہا, ان کو آپ کو کیا پتہ کون آیا تھا. تو وہ کہنے لگے کہ بھائی جھگڑے بہت ہو رہے ہیں ہمارے, پتہ نہیں کیا بات ہے, وہ بیگم کوئی ایسی بات کر دیتی ہیں شوہر کا میٹر گھوم جاتا ہے, شوہر کوئی ایسی بات کر دیتا ہے بیگم کا میٹر گھوم جاتا ہے, پھڈے ہو رہے ہیں, کیا کریں. میں نے پوچھا شوہر سے آپ کی عمر کتنی؟ انہوں نے کہا 50. میں نے کہا 15-20 رہ گئے, زیادہ ٹائم نہیں ہے. میں نے کہا اگر بہت اچھی خوراک بھی کھائی تو 15-20 سے زیادہ اور اس سے پہلے بھی جا سکتے ہیں. تو زندگی گزر گئی اسی بیگم کے ساتھ, 10-15 گریوی میں نکال دو یار. اب اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش یہ یوں ہو جائے, میں نے کہ نہیں ہوگی یہ. اور اس کی بیوی کو بھی میں نے کہا کہ آپ کی بھی شادی 22-23-40 سال, کتنے سال ہو گئے پتہ نہیں, 35 سال. تو جہاں 35 سال گزر گئے 10-15 گزر جائیں گے. اب نہ آپ ان کو ٹھیک کر سکتی ہو اور نہ وہ تھوڑی ٹھیک ہوگا. 50 سال میں کون ٹھیک ہوتا ہے؟ اور وہ 50 سال والا اپنی بیگم کو صحیح کرنا ہے. میں نے کہا 2-3 چیزیں ہیں موٹی موٹی, بس وہ نہیں ہونی چاہیے, وہ پھر بہت زیادہ معاملہ. کوئی خدا نخواستہ آپ کی زوجہ کا کردار پہ اللہ نہ کرے کوئی, تو ایسا تو نہیں ہے الحمدللہ, کوئی کردار پہ تو شک نہیں ہے, بس یہی ہے نا, یہ تو زبان چلائے گی. میں نے کہا زبان چلائے گھر سے باہر نکل لو. اور میں نے کہا آپ دونوں زیادہ ایک دوسرے سے فری ہونے کی کوشش مت کریں, بات چیت نہ کریں زیادہ, کیونکہ اب جیسے جیسے بڑھاپا آئے گا برداشت کی قوت کم ہوگی اور ایک دوسرے کی باتوں کو دل پہ زیادہ لے جانا شروع کر دیں گے. تو میں نے کہا بھائی جیسے ہی بیگم الٹی بات کرے آپ پتلی گلی سے نکل لو. بولے جب بیگم سیٹنگ پہ آؤ گی میں آ جاؤں گا گھر. تھوڑا مشکل کام ہے کیونکہ آدمی کہتا ہے جب اس نے الٹی بات کی, جب تک میں 2 لگاؤں نہیں نا تمیز سے, اور وہ لگا دے گا 2 پھر افورڈ نہیں کر پائے گا. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ پتلی گلی سے نکل لو. اب تو پتلی گلیاں ختم ہو گئی ہیں, یہ بڑا مسئلہ ہے. گورنمنٹ چوڑی چوڑی گلیاں بنا رہی ہے, پتلی گلی لازمی ہے, ضروری ہے. یہ پتلی سے اس لیے کہ چوڑی سے نکلو گے نا, باہر کوئی دوست آپ کا منہ دیکھ کے پوچھے گا خیریت, اس پہ اور غصہ آتا ہے آدمی کو. آپ جب چوڑی گلی سے نکلو گے, کوئی بندہ باہر کھڑا ہوگا بولے گا خیریت, لوگ تو نہیں چھوڑتے نا, کیا ہوا آج موڈ آف ہے, پھر آدمی کا موڈ اور آف ہو جاتا ہے. تو پتلی میں کوئی بھی نہیں ہوتا, وہاں سے نکل کے آدمی چوڑی تک آتے آتے موڈ سیٹ ہو جاتا ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ برداشت نہیں ہے. میں بہت حساس طبیعت کا آدمی ہوں, شور شرابہ برداشت نہیں ہوتا, لیکن اللہ کا بڑا فضل ہے, بچے گھر میں رو رہے ہوں میں ٹینشن نہیں لیتا. حالانکہ بعض دفعہ نیند خراب ہو جاتی ہے, رات کو سونے کے لیے لیٹے, کسی بچے نے ٹیں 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 شروع کر دی, فل اسپیڈ کے ساتھ بھی چیختا ہے نا, مجھے ٹینشن الحمدللہ نہیں ہوتی. بھائی وہ تو بچے ہیں, تو یہ سب چیزیں ہوں گی, مقدر ہے, مقدر سمجھ کے بھائی آج رات اللہ نے سونا قسمت میں لکھا ہے ہی نہیں, بس آج نہیں سو, تھوڑا سا چہل قدمی کرو, بس ٹیں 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 کرنے دو. تو حالانکہ آدمی کو تو مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے کہ نیند خراب ہو گئی تو صبح
جہاں کام پہ جانا ہے اس نے وہاں لیٹ ہو جائے گا, سارا دن کا شیڈول متاثر ہوتا ہے, لیکن پھر بھی ٹینشن لینے کا نہیں ہے. بھائی یہ بچوں کے لیے ہمارے ماں باپ نے ہمارے لیے برداشت کیا, تو اب ہمیں اپنی اولاد کے لیے برداشت کرنا. اور برداشت بھی نہیں, برداشت کا مطلب تو تکلیف ہو رہی ہے پھر آپ برداشت کرو, نہ تکلیف ہی نہ ہو, اس کو دل پہ لو ہی نہیں. جب رو رہا ہو نا بچہ تو ہم انجوائے کرتے ہیں, بولتے اور سینہ پھاڑ پھاڑ کے رو, کیونکہ تجھے پتا ہے نا تیرے ابا نے صبح 7 بجے جانا ہے, رو. زمانہ ڈھل